جی سیٹ صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ماشاء اللہ بیڈ دکھا رہے ہو؟ بیڈ دکھا رہا. دیکھو بیڈ جناب لی. جی جی بہت اچھے تو اچھے خاندان دی اچھے خون دی دوسرا صبح سوڑا موچ ہن چھگی ہوئی. جی ٹھیک ہوگا جناب. تے ماشاء اللہ اصل سائی وال کراس اچ ہے جرسی جرسی سائی وال کراس. جی ٹھیک ہو. چلو ماشاء اللہ سیتھے بن کے آنا. ماشاء اللہ اجن سات تو اٹھ دن کٹ دی وے. جی ٹھیک ہو. بہت اچھی تو اچھی ہے. اگو تو نصیب نال ہن جیڑی دی شکل یا پوزیشن ہے بہت دیر دودھ والی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ اگو آپ کے نصیب. جی ٹھیک ہوگا جناب. تے چھوٹی جی فائنل جی ڈیمانڈ. جی چھوٹی جی دی ڈیمانڈ مول منگنا سوا دو لاکھ تے فائنل ایک لاکھ نبے گا. جی ٹھیک ہو. چھوٹی جی ڈیمانڈ اسا کردی ہوندی مال بیچنا. جناب ساری لوکیشن ہے ضلع سرگودہ. سرگودہ کا چھوٹا جہا شہر ہے جناب جاوریاں. جاوریاں کے نال ساڈا گاؤں ہے جناب حیات پور. رابطہ نمبر ہے جناب حاجی محمد اسلم وڈائچ 0341-692-3205 زور پورا 399-63-690. سب دوستوں نو بھائیوں بچیاں نو گزارش ہے کہ ساڈا مویشی منڈی ٹی وی چینل ضرور لائک کریا کرو. ہر وقت تمہیں نئے تو نیا ڈنگر اچھے تو اچھا ڈنگر دیکھنے واسطے خریدنے واسطے ملے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم.